अस्सलाम अलैकुम और अस्सलाम अलैकुम। हाँ, ये दोनों हाथों से भाई 2 दफ़ा सलाम भी एतराज़ दूर करने के लिए किया जाता है। आज भी मेरे मियाँ वाली से दोस्त का फ़ोन आया कि सर जी तुसी क्यों खब्बे हत्थ नाल चाह पींदे हो खब्बे हत्थ नाल सलाम करते हो। और मैं आके यार मैं तो अब दोनों हाथों से सलाम इसीलिए करता हूँ कि ये एतराज़ ही ख़त्म हो जाए सज्जे खब्बे दा। अब ये मैं ये कह रहा हूँ ना, ये मेरा सज्जा हाथ है सज्जा, ਤੁਹਾਨੂੰ खब्बा लगता है हूँ मैं की करा चलो अल्लाह माफ़ कर दे, दोवें हाथ इन अल्लाह ने बनाए ने, ठीक है जी। तो कानूनी टीवी की जो घूमती चाय वाला प्रोग्राम है हाजिर है। भाई घूमती चाय वाला प्रोग्राम बहुत मकबूल हो रहा है, सही मैं बता रहा हूँ आपको। हम लाइट मूड में बातें भी कर लेते हैं और चाय का मज़ा भी बना लेते हैं और नियाजी के ख़िलाफ़ नारा भी लगा देते हैं कि घूमती चाय नियाजी भगाए। देखे आवाज़ आई, एक बच्चे की आवाज़ आई है मुझे, मेरा ख्याल है रेहान ही होगा। घूमती चाय नियाजी भगाए मज़ा भी आए तो अभी आपको एक छोटा सा लतीफ़ा भी सुनाता हूँ, तो लेकिन पहले आपको चाय दिखा दूँ और आज किन लोगों ने चाय की फरमाइश की है वो भी बताना ज़रूरी है ना सर। ये इससे मुझे अंदाज़ा हो रहा है ना कि इसकी फरमाइश बहुत आ रही है और मुझे लगता है कि मैं इसके ना अब नाम ही बताता रहूँगा, लेकिन खुशी की बात है, कोई बात नहीं। ये है जी, हा घूमती चाय नियाजी भगाए और मज़ा भी आए। और ये मुस्कुराने वाला मग्गा देखा है आपने, वाह। अच्छा जी, इसका टेस्ट बाद में लेते हैं। तो पहले बताते हैं जी, ये हमें जो चाय की फरमाइश आज की है ना, तो वो है कराची से मोहम्मद रमज़ान भट्टी। सर जी चाय आ गई है आपकी। दूसरा एक दोस्त है हमारे कसूर से, उन्होंने थोड़ी देर पहले मेरे से बात हुई थी, उन्होंने कहा जी मेरे वालिद के नाम करें। देखा प्यार, वालिद के प्यार और मोहब्बत की देखें बात। आसिफ इकबाल उनका नाम था, तो उन्होंने कहा जी मेरे वालिद के नाम करें मोहम्मद दाऊद अली ख़ान कसूर से। लो जी, आप बाप बेटे के नाम है सर, चाहे बाप बेटे के नाम। और आसिफ इकबाल आपको सलाम कि आपने अपने अब्बू का जो है ना वो नाम लिया है। और फिर जनाब इधर मंसूरा से आई है चाय की फरमाइश। मंसूरा मेरे बिल्कुल इधर मुल्तान रोड पे, तो वहाँ पे है चौधरी ज़फ़रुल्लाह साहब। लो जी, आपकी भी मंसूरा लाहौर वाला, आपके भी चाय को सलाम। और एक और दोस्त ने कहा है जी कि आज जो मरीम नवाज़ साहबा ने नौशहरा में तकरीर की है ना, आज चाय उनके नाम भी करें। तो मरीम नवाज़ के लिए तो जनाब ये चाय पूरा मग समेत हाजिर है मग समेत, मग्गे समेत, कप समेत, ठीक है जी। उनकी जुर्रत, बहादुरी, वाकई नो डाउट। अब लेते हैं, देखे जी दसो को मिठा घट है या थोड़ा है, आज सही दसना। आहा, मिठा घट है या थोड़ा चख के दसना तेन। यार यकीन करो, बम चाय, बम बम चिक ये चाय जिनका मैंने नाम लिया ना, ये उनकी चाय है। और ये जी आज बड़ी मज़ेदार चाय है, बहुत मज़ेदार। हालांकि मैंने 1 घंटा पहले वो थोड़ा सा हलवा खाया है, घरेलू हलवा। और फिर मैंने कहा जी मैंने ज़रा हलवा खा लिया, थोड़ा सा 1 चम्मच। और फिर मैं अभी वॉक करके आया हूँ, तकरीबन 1 घंटे की वॉक मैंने की है। तो फिर अब मैं फ़्रेश फील कर रहा हूँ बिल्कुल, ठीक है जी। तो ऑफिस से आते ही पहले नहा लेते हैं, तो वो भी फ्रेशनेस होती है। तो ये लें जी सिप, और है बहुत मज़े की। अच्छा सर, मुझे और कुछ दोस्तों ने कहा था, मैं उनसे माज़रत करता हूँ, मैं उनका नाम लिख नहीं सका, तो वो मैं भूल गया हूँ, तो माफ़ी मिल सकती है ना? कल से ही बस मुझे फ़ोन कर लिया करें,
تو پھر ہوتا ہے میسیج وغیرہ، پھر مجھے وہ ڈھونڈنے پڑتے ہیں، تو وہ جو فون 8 سے 10 بجے رات کو کرتے ہیں نا، میں پھر فوراً ہی وہ لکھ لیتا ہوں، تو وہ پھر مجھے یاد رہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو بہرحال فرمائش جو ہے وہ درجنوں کے حساب سے ہوتی ہے، درجنوں لوگوں کے حساب سے ہوتی ہے. تو وہ جو لطیفے میں آپ کو کہہ رہا ہوں نا، وہ اس کے اوپر ہے کہ جی ڈی جی آئی ایس پی آر جو آرمی افیسر ہیں آرمی کے، انہوں نے کہا جی ہمیں سیاست میں نہ گھسیٹا جائے. ہم سیاست میں حصہ لیتے ہی نہیں ہیں، ہم نہیں لیتے. جب سے پاکستان بنا ہے ہم نے سیاست میں حصہ لیے ہی نہیں، ہمیں نہ گھسیٹا جائے. تو ایک آدمی نے مجھے وہ ایک بھیجا ہے، کہتا جی ایک تھا فوجی تھا، فوج کا جوان تھا، اس کی سیاچین گلیشیئر پہ ڈیوٹی لگی، تو وہ اپنی بیوی کو وہاں سے خط لکھتا تھا نا، تو ٹیلی فون کرتا تھا. تو بیوی نے کہا کہ کدی مینو آئی لو یو بھی کہہ دیتا کرو. تو اس نے کہا کہ نہیں، میں یہ نہیں بیگم نہیں کہہ سکتا. ساڈا جڑا وہ سگنل دا افیسر ہوتا ہے نا، سگنل افیسر، وہ ٹیلی فون سنتے ہیں تو پھر اچھا تو نہیں نہ لگتا. اچھا دوسرے دن کہتا جی وہ ٹیلی فون آپریٹر ملا اسی بندے کو، کہتا سر جی اسی تواڈے فون نہیں سنتے، تسی بے شک جو مرضی میاں بیوی گلاں کیتیاں کرو. پھر اس نے کہا جی چلیں فون کی بجائے نا خط لکھتے ہیں. تو اس نے پھر بیوی کو کہا کہ خط میں بھی جو ہے نا، بیوی نے کہا خط پھر میں لکھ دیا کروں گی، تو اس میں آپ کہہ دیا کرو آئی لو یو. تو اس نے خط لکھا، تو خط میں جناب وہ جو ڈاکیہ تھا نا ادھر کا، اس نے کہا سر جی آپ بے شک خط میں جو کچھ لکھیں، ہم آپ کا خط کھول کے آئی لو یو نہیں پڑھتے ہوتے. او مائی گاڈ، او مائی گاڈ. امید ہے آپ کو یہ لطیفہ پسند آیا ہوگا. ایک اور سنا دوں، لائٹ موڈ والی ہے نا. کہتے جی وہ ایک سیاسی پروگرام تھا ٹی وی پہ، تو ایک نون لیگ کا وہ ایم پی اے تھا ملک احمد خان صاحب، اور ایک وہ لڑکی تھی جو پروگرام سارا مزاحیہ کر رہی تھی نا. تو اس نے کہا لڑکی نے احمد خان کو کہ جناب سر جی کوئی صحیح صحیح باتیں کیا کرو، لوگ آپ کو بڑا فالو کرتے ہیں، آپ کی بڑی تقلید کر رہے ہیں کہ اے فلانے سیاستدان نے یہ گل کی ہے، فلانے نے یہ کی ہے. کہتے دیکھو نا میری شادی ہوئی میرے خامد نال، تے میں انہوں قبول کیا، انہیں بھی قبول کیا، تے سارا کچھ ہو گیا. تے پھر جا کے میرا خامد مولوی دے کانج کہندا جی کہ میں یو ٹرن لے سکنا. او مائی گاڈ یار، بڑا مزہ آ رہا ہے. آپ انجوائے کر رہے ہیں نا؟ ہاں جی، اسی سیاست جسا نہیں لیندے. کہندی فلم سٹار میرا دے بارے وہ عزیزی مزاحیہ لکھدا ہے کہ وہ ہوٹل تے جاندی ہے تے وہ کہندی ہے جی ویٹر کہندا کی کھادا ہے، تے وہ کہندی او مینوں نہیں پتہ لگدا میں کی کھادا ہے تے کدا کھادا ہے مینوں نہیں یاد رہندا. اچھا جی، میں ان لوگوں سے سوری کرتا ہوں جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو گھومتی چائے والی ویڈیو نا، یہ مزہ آپ ایسے ٹائم ویسٹ کرتے ہیں، تو وہ بے شک نہ دیکھا کریں، کوئی ہم مائنڈ نہیں کرتے. ٹھیک ہے نا جی، ہم مائنڈ نہیں کرتے، وہ نہ دیکھا کریں. باقی جناب آج میں نے ویڈیو آپ کو بنائی ہے، نوٹوں کے تھیلے بیگ اور دبئی میں اور اسلام آباد میں پھر رہے ہیں، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ حکومت ہے. حکومت کے بندے نے یہ بتایا ہے. پہلے بھی حکومت کی ویڈیو اوپن ہوئی تھی، آپ کو یاد ہے نا. پھر جناب مریم نواز نے آج خوب نوشہرہ میں منجی ٹھوکی ہے، یقین کرو زبردست قسم کی، عمران خان کے پروگرام کی، مہنگائی کی، سب کی. انہوں نے کہا جی لوگ آئیں تو ان کو آگے سے بل دکھاؤ، یہ دیکھو خان صاحب بل، یہ دیکھو، ان کو بل دکھاؤ ووٹ مانگنے آئے تو. پھر میں نے ایک ویڈیو بنائی ہے کہ جناب یہ
یہ کیا کر رہے ہیں. ایک مہنگائی کے بارے میں بھی ہمارے وہ قادری صاحب آئے تھے, انہوں نے بھی بڑی اچھی باتیں کی ہیں, وہ بھی آپ سنیں. اور یہ سپریم کورٹ کیا کر رہی ہے, کیس قابل سماعت ہی نہیں ہے, اس کو لمبا کیے جا رہے ہیں. پھر سارے سیاستدان کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کوئی خدا نخواستہ آئین کے خلاف کوئی ایسی چیز نہ ہو جائے, ٹھیک ہے نا. تشریح اس کی جاتی ہے جس کی ضرورت ہو. جو بات کلیئر ہو تو اس کی کیا ضرورت ہے. اب کوئی بندہ کہے جی مانی مینٹل ہے, دوسرا کہے جی نہیں مینٹل نہیں ہے, تو اس کا چلے میڈیکل بورڈ کروا دو کہ مینٹل والی باتیں تھوڑی تھوڑی ہوتی ہیں, ٹھیک ہے. اور دوستو امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے. اپنے محلے میں صفائی کا خیال رکھا کریں. کوئی چیز آپ وہاں نہ پھینکا کریں, نہ کسی کو آرام سے روکا کریں, روک بھی دیا کریں. جب آپ خود نہیں نہ پھینکیں گے, اپنے محلے میں صفائی کا خیال کریں. وہ الطہور شطر الایمان, صفائی ایمان کا حصہ ہے. خدا حافظ. I love you.